بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. معكم أمينة إكين. آج هم بنائيں گے چکن کریلا. اس کے لیے سب سے پہلے میں نے کریلوں کو نمک لگا کے دھوپ میں رکھتے ہیں تاکہ ان کو اچھی طرح سے ان کا پانی جو کڑواہٹ ہوتی ہے وہ نکل جائے. پھر ان کو جب پانی نکل جائے تو اچھی طرح واش کر لیں تاکہ ان کا جو پانی ہے وہ نکل جائے, سارا نمک وغیرہ جو بھی ہے کڑواہٹ ختم ہو جائے. اور اس کے لیے ہمیں تھوڑا سا میں نے چکن لیا ہے بون لیس سے, آپ کی مرضی ہے بون لیس لے یا ہڈی والا لے لیں. اور اب ہم پیاز فرائی کر لیں. اکثر کریلوں کو فرائی کیا جاتا ہے لیکن میں اس طریقے سے بناتی ہوں, بہت ہی ٹیسٹی بنتے ہیں, کوئی کڑواہٹ نہیں ہوتی. پیاز اور لائٹ براؤن کروں گی میں ابھی, بہت ٹیسٹی آتا ہے اس طرح کریلے فرائی کرنے سے, اتنا ٹیسٹی آتا ہے جس طرح یہ میں بناؤں گی آپ دیکھتے رہے, اس طرح زیادہ ٹیسٹ آتا ہے میرے خیال سے. فرائی ضرور کریں, آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ یہ ٹیسٹی ہے یا خالی کریلے فرائی کر کے ان کو بھون کے پکانا وہ ٹیسٹی ہوتا ہے. ہر بندے کی اپنی چوائس ہے لیکن اس طرح بھی زیادہ ٹیسٹی ہوتے ہیں. ہمارا پیاز براؤن ہو رہا ہے اور اب ہم یہ دیکھتے ہیں ہمارا پیاز براؤن ہو رہا ہے, اب میں اس میں کریلے ڈالوں گی اور کریلوں کو میں پیاز کے بیچ میں ہی فرائی کروں گی اس طرح سے. جب تھوڑے سے کریلے میرے فرائی ہو جائیں گے تو اس میں میں ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالوں گی. ابھی میرے کریلے فرائی ہو جائیں اچھی طرح سے, یہ میں نے ڈھک دیا ہے, آج چولہے کی ہلکی کر دی ہے. یہ دیکھیں میرے کریلے فرائی ہو گئے تقریباً, اور اب میں اس میں ڈالوں گی ادرک لہسن کا پیسٹ اور وہ بھی اسی طرح سے میں فرائی کروں گی. جب ساری چیزیں بالکل فرائی ہو جائیں گی پھر میں اس میں ٹماٹر وغیرہ ڈال کے بھون لوں گی. یہ دیکھیں میرے کریلے بھی فرائی ہو گئے, اب میں اس میں ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالا ہے میں نے, اور میں اس کو اس طرح ایک ہائی اچھی طرح سے بھون لوں گی. بہت ہی ٹیسٹی بنتے ہیں, ضرور ٹرائی کرنا. یہ میرا ادرک لہسن فرائی جب ہو گیا اچھی طریقے سے تو میں نے اس میں چکن ڈال دیا, اور میں اس میں چکن فرائی کروں گی. کوئی نمک کوئی مرچ مسالہ نہیں ڈالا فی الحال, میں نے چکن کو اچھی طرح فرائی کریں گے. جب چکن بھی فرائی ہو جائے گا تو تھوڑا سا نمک ڈالنا, بہت زیادہ نہیں ڈالنا کیونکہ کوئی پتہ نہیں ہوتا کریلا کڑوا ہے یا اتنا خاص نہیں ہے کڑوا, اسے نمک پہلے ہلکا ہی رکھیں. کریلے تو ہوتے ہی کڑوے ایسے, اور زیادہ عام ہو تو بعد میں نمک آپ ایڈ کر سکتے ہیں. یہ میرا اب چکن بھی تقریباً فرائی ہو گیا ہے, ہم اس کو ڈھک لوں گی تھوڑی دیر کے لیے ڈھکن سے. اب ہم اس میں ڈالیں گے ٹماٹر کا پیسٹ, وہ اچھی طرح سے میں مکس کروں گی. یہ میرا جا رہا ہے سکا دھنیا, کوئی خاص مسالہ نہیں جائے گا, روٹین کے مسالے ڈالیں گے, لال مرچ آدھا چمچ ہم ڈالتے ہیں آپ اپنے حسن ذائقہ. یہ الونجی ڈالی ہے میں نے, یہ لازمی ڈالے اپنے کھانوں میں. ہلدی ڈالی ہے میں نے, الونجی بہت ہی اچھی ہے, اس میں ہر بیماری کا علاج ہے. تھوڑا سا میں نے پانی ایڈ کر دیا, اب میں ڈھکن سے ڈھک لوں گی 2 سے 5 منٹ کے بعد. یہ دیکھیں یہ دیکھ لیں جی, جب پانی ہمارا خشک ہو جائے تو ہمارا چکن کریلا ریڈی ہے.
Mostly the steam and air is not right in here now. But it's all made out of the cave. And it can. At least for today. And it can like it and eat up the item and wash it off. Obviously, my hair is more than a push and a man to keep me to the sea. That's how I'm cutting. He is. The only other man, nothing.